والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين آمنوا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب اللہ کے آخری نبی، آخری رسول، رحمت للعالمین، امام الانبیاء والمرسلین، آپ کے اور میرے آقا والا حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. الحمدللہ، میں اللہ کریم کا اس بات پر شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ کریم نے ہمیں یہ سعادت عطا فرمائی کہ آج ہم اس شخصیت کے یوم کی محفل میں، اس شخصیت کے ذکر کی محفل میں اکٹھے ہیں جو حضور علیہ السلام کی محبوب ترین شخصیت ہے، وہ شخصیت جو حضور کی بارگاہ میں ایک مجرب وسیلہ ہے، وہ شخصیت جو حضور علیہ السلام تک پہنچنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، وہ شخصیت جو حضور علیہ السلام کے محبوب ترین چچا ہے، وہ شخصیت جو سب سے پہلے اسلام کا سب سے پہلا جھنڈا اٹھانے والے ہیں، وہ شخصیت کہ جنہوں نے اپنے آخری دم تک حضور علیہ السلام کا دفاع کیا، حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کے یوم پہ ہم اکٹھے ہیں، دل خوش ہو رہا ہے کہ اللہ کریم نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا، اللہ کریم نے ہمیں یہ سعادت عطا فرمائی، اور یقیناً دل گواہی دے رہا ہے کہ حضور علیہ السلام بھی گنبد خضرا میں خوش ہو رہے ہوں گے کہ آج میرے غلام میرے پیارے چچا کا تقریب، آج میرے غلام میرے پیارے چچا سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں، جن سے میں محبت کرتا ہوں میرے غلام بھی ان سے محبت کا دم بھر رہے ہیں، میرے غلام بھی ان سے محبت کا دم بھر رہے ہیں. یاد رکھیے گا، جیسے حضرت، اور میں الحمدللہ ہماری سعادت ہے میرے مرشد کریم تشریف فرما ہے، ہماری بہت بڑی سعادت. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ یہاں پر مہمان نہیں، ان کا اپنا گھر ہے، حضرت کا یہ اپنا گھر ہے. جس رنگ گھمکول شریف حضرت کی اپنی خانقاہ ہے، عیدگاہ بھی بالکل ویسے حضرت کی اپنی خانقاہ ہے. جیسے عیدگاہ شریف کے مریدین عیدگاہ شریف کے مشائخ سے محبت کرتے ہیں، ویسے ہی حضرت سے محبت کرتے ہیں. حضرت قبلہ، پیر طریقت، رہبر شریعت، حضرت قبلہ حبیب اللہ شاہ صاحب مد ذلہ العالی، آپ اپنے ہی گھر میں تشریف فرما ہے، اور یقیناً جہاں سے یہ سارا فیضان آیا ہے، جہاں سے یہ سارے رنگ لگے ہیں، تاجدار چرخ شریف آپ کے جانشین، حضرت خواجہ عبد الکریم رحمت اللہ علیہ کے شیخ کے جانشین، حضرت قبلہ پیر سعادت علی شاہ صاحب مد ذلہ العالی، آپ کی تشریف فرما ہے، جتنے علماء تشریف فرما ہے، اللہ کریم سب کا یہاں آنا ہمارے لیے باعث برکت فرما. یاد رکھیے گا، جیسے سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا کی ذات وہ ذات ہے کہ جب بھی آپ کا وسیلہ پیش کر کے حضور سے کچھ مانگا جائے تو حضور علیہ السلام کی عطا ضرور ہوتی ہے، جو مانگا جائے وہ ملتا ہے. اور جب سیدہ کائنات سے عرض کی جائے کہ حضور آپ ہماری حضور کی بارگاہ میں سفارش فرما دیں، سیدہ کائنات جس کے لیے سفارش کر دیں حضور کی عطائیں کا مستحق ٹھہرتا ہے، حضور کی اس پہ اتنی عطائیں ہوتی ہیں جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا. اسی طرح سیدہ کائنات کے بعد حضرت سید الشہداء حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات وہ ذات ہے کہ جب بھی آپ کا وسیلہ حضور کی بارگاہ میں پیش کیا جائے حضور کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اور آج بھی اہل مدینہ کا یہ طریقہ ہے، صحابہ کا بھی یہ طریقہ تھا، میں بیان کرتا ہوں، صحابہ کا بھی یہ طریقہ تھا، تابعین کا بھی یہ طریقہ تھا، محدثین کا بھی ہر دور میں یہ طریقہ رہا، آج تک اللہ والوں کا یہ طریقہ ہے کہ اگر حضور کی بارگاہ میں کوئی فریاد کرنی ہو، کچھ چاہتے ہو کہ حضور عطا فرما دے، تو پہلے حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں
پھر حضرت سیدنا امیر حمزہ کے مزار اقدس پہ جاتے ہیں، حضرت امیر حمزہ سے عرض کرتے ہیں کہ حضور آپ حضور کی بارگاہ میں ہماری سفارش فرما دیں، اور یہ یقین رکھتے ہیں کہ جب سیدنا امیر حمزہ حضور کی بارگاہ میں سفارش فرمائیں گے تو حضور ضرور عطا فرمائیں گے۔ آج جہاں ہم یہاں پر حضرت سید الشہداء سے محبت کے اظہار کی خاطر حاضر ہیں، آج ہم جہاں یہاں حضرت سید الشہداء سے عقیدت کے لیے حاضر ہیں، آج جہاں ہم حضرت سید الشہداء کا ذکر کرنے، آپ کے فضائل سننے سنانے کے لیے حاضر ہیں، وہیں آج یہاں اکٹھے جو ہوئے ہیں دل میں یہ امید لے کے اکٹھے ہوئے ہیں، کاش ہماری یہ نوکری سید الشہداء قبول فرما لے، کاش ہماری یہاں پر یہ حاضری سید الشہداء کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور سید الشہداء حضور کی بارگاہ میں ہماری سفارش کر دے۔ اگر ایک بار سید الشہداء نے حضور کی بارگاہ میں سفارش کر دی تو حضور کی رضا ہمارا مقدر ٹھہرے گی، حضور کی رضا ہمارا مقدر ٹھہرے گی۔ آج یہاں اکٹھے ہونے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ امت کو اس کے ایک عظیم محسن سے آشنا کرایا جائے۔ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی ولادت حضور علیہ السلام کی ولادت سے 2 سال قبل ہوئی اور ایک قول کے مطابق 4 سال قبل، لیکن زیادہ محدثین مورخین نے جو نقل کیا، حضرت امیر حمزہ کی ولادت حضور کی ولادت سے 2 سال قبل ہوئی۔ آپ کا نام حمزہ اور کنیت ابو عمارہ، آپ کے والد کا نام حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو حضور علیہ السلام کے دادا محترم ہیں، اور آپ کی والدہ کا نام حضرت حالہ ہے۔ حضرت سید الشہداء کے ویسے تو بے شمار القابات حضرت سیدنا امیر حمزہ کے کتب میں موجود ہیں، لیکن آپ کے 7 القاب ایسے ہیں جو حضور علیہ السلام نے اپنی زبان عطر سے آپ کو عطا فرمائے ہیں۔ آج تو اللہ معاف کرے، آج تو ہول سیل پہ القاب تقسیم کیے جاتے ہیں، پیسے لے کے اغراض کی خاطر جس کو جو چاہے لقب لگا دیا جاتا ہے۔ سوچتے بھی نہیں کہ ہم جس کو رہبر شریعت کہہ رہے ہیں کیا وہ شریعت کے بنیادی مسائل بھی جانتا ہے یا نہیں جانتا، بس اغراض کی خاطر جس کا دل کرتا ہے پیسے لے کے جتنے دل آتا ہے القاب جس کے ساتھ چاہے لگا دیتا ہے۔ یہ سوچتا بھی نہیں ہے جو میں القاب کسی کو دے رہا ہوں کیا شرم یا القاب اس کو دینا مناسب بھی ہے یا نہیں ہے۔ آج کل تو ہول سیل پہ جو ہے چاہے لوگ بھی القاب تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، لیکن سیدنا امیر حمزہ کی ذات وہ ذات ہے کہ ان کے 7 القاب ایسے ہیں جو حضور علیہ السلام نے اپنی زبان اثر سے انہیں عطا فرمائے ہیں، اپنی زبان مبارک سے انہیں عطا فرمائے ہیں۔ آپ کا ایک لقب سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، آپ کا ایک لقب سید الشہداء ہے جو آپ کی شہادت کے وقت حضور علیہ السلام نے آپ کو عطا فرمایا کہ یہ تمام امتوں کے شہیدوں کا سردار ہے، شہیدوں کا سردار ہے۔ پھر حضور علیہ السلام نے آپ کو لقب عطا فرمایا اسد اللہ، یہ اللہ کا شیر ہے۔ دوسرا لقب جو آپ کو حضور سے ملا تو اسد اللہ ہے، حضور نے فرمایا حمزہ اللہ کا شیر ہے۔ تیسرے لقب حضور نے عطا فرمایا اسد و رسول اللہ، حمزہ رسول اللہ کا بھی شیر ہے۔ چوتھا لقب حضور نے ارشاد فرمایا اما رسول اللہ، یہ رسول اللہ کے چچا ہے، یہ رسول اللہ کے چچا ہے۔ پانچواں لقب میرے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا افضل الشہداء، یہ تمام امتوں کے شہیدوں میں سب سے اونچا رتبہ پانے والا ہے، سب سے افضل ہے۔ چھٹا لقب حضور نے ارشاد فرمایا فاعل الخیرات، یہ ہمیشہ خیر کے کام کرنے والا ہے۔ ساتواں لقب مصطفیٰ نے عطا فرمایا کاشف القرب، یہ ہمیشہ تکالیف کو دور کرنے والا ہے، یہ ہمیشہ تکالیف کو دور کرنے والا ہے۔ ذرا سوچو جس کو حضور نے فرمایا ہو کہ یہ تکالیف کو دور کرنے والا ہے، یہ تکالیف کو دور کرنے والا ہے، آپ دعا کرتے ہیں آج ہماری سید الشہداء کی بارگاہ میں یہ حاضری قبول ہو جائے، آج سید الشہداء کی نظر کرم ہم پہ پڑ جائے۔ خدا کی قسم جس نے سیدنا حمزہ کی نظر پڑ گئی اس کی تکالیف باقی نہیں رہے گی، کیونکہ حضور نے فرمایا یہ کاشف القرب ہے، یہ تکالیف کو دور کرنے والا ہے، یہ تکالیف کو دور کرنے والا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور بے حد محبت فرماتے، حضور بے حد محبت فرماتے، اور نہ صرف محبت فرماتے بلکہ اس کا اظہار بھی فرمایا کرتے۔ ہمیں نظر آتا ہے ابو نعیم نے اس حدیث کو نقل کیا، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے سب چچاؤں میں سے میرے پسندیدہ چچا کا نام امیر حمزہ ہے، میرے پسندیدہ چچا کا نام امیر حمزہ ہے۔ آپ کو حضور کی بے شمار نسبتیں حاصل ہیں، جہاں آپ کو یہ نسبت حاصل ہے کہ آپ حضور کے محبوب ترین چچا
سچا ہے، آپ حضور کی محبوب ترین شخصیت ہیں، جہاں آپ کو یہ نسبت حاصل ہے کہ آپ حضور کے محافظوں کے امیر ہیں، جہاں آپ کو یہ نسبت حاصل ہے کہ آپ حضور کے صحابی ہیں، جہاں آپ کو یہ نسبت حاصل ہے کہ آپ حضور کے جان نثار ہیں، وہیں ایک بہت بڑی نسبت یہ بھی حاصل ہے کہ حضرت سید الشہداء کی والدہ حضرت حالہ اور حضور علیہ السلام کی والدہ حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ماجدہ مؤمنہ حضرت سیدہ آمینہ سلام علیہا، یہ دونوں چچا زاد بھائی ہیں، حضرت سید الشہداء کی والدہ اور حضور علیہ السلام کی والدہ آپس میں چچا زاد بھائی ہیں، اور حضرت سیدنا امیر حمزہ حضور علیہ السلام کے دودھ شریک بھائی بھی ہیں، حضور علیہ السلام کے رضائی بھائی ہیں، حضور علیہ السلام نے بھی حضرت صہیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دودھ نوش فرمایا اور سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضرت صہیبہ کا دودھ پیا، اس حساب سے حضرت سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کے رضائی بھائی ہیں، حضور علیہ السلام کے رضائی بھائی ہیں، اور سیدنا امیر حمزہ کا چہرہ بالکل حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے جیسا تھا، بالکل حضور کے والد کے چہرے کے مشابہ تھا آپ کا چہرہ، تمہاری چال ڈھال حضور کے والد جیسی ہے، میں دیکھتا تمہیں ہوں لیکن مجھے نظر مصطفیٰ کے والد آتے ہیں، مجھے مصطفیٰ کے والد نظر آتے ہیں۔ یہ سن کے حضور علیہ السلام اشکبار ہوئے، آپ نے حضور علیہ السلام کے اعلان نبوت کے چھٹے سال اسلام قبول فرمایا، ایک قول دوسرے سال اور ایک چوتھے سال کا بھی موجود ہے، لیکن طبقات اتنے سال میں بھی چھٹا سال ہے، حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے بھی چھٹا سال کہا اور امام زرقانی نے بھی چھٹا سال بیان فرمایا کہ حضور علیہ السلام کے اعلان نبوت کے چھٹے سال حضرت عمر فاروق کے قبول اسلام سے 3 دن قبل حضرت حمزہ نے اسلام قبول فرمایا۔ اور یاد رکھیے گا، حضرت حمزہ کی پہچان عشق مصطفیٰ، حضرت حمزہ کی پہچان کیا ہے؟ عشق مصطفیٰ ہے، یہ ان کی پہچان ہے کہ حمزہ اس ذات کا نام ہے کہ حضور جس سے پیار کرتے ہیں اور جو حضور سے پیار کرتا ہے۔ اللہ اکبر، اگر آپ کا قبول اسلام کا واقعہ بھی دیکھا جائے تو مجھے تو اس میں عشق مصطفیٰ ہی نظر آتا ہے، مجھے تو اس کی بنیاد عشق مصطفیٰ نظر آتی ہے۔ اللہ اکبر، آپ کو یہ ٹھنڈی ہوائیں محسوس ہو رہی ہیں؟ یہ ٹھنڈی ہوائیں بتا رہی ہے میری سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیاں کے لیے دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے۔ ماشاءاللہ، قبلہ حافظ فاروق چشتی صاحب مد ذل العالی تشریف لائے، میں حضرت کو حضرت کے اجداد کے گھر میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ حضور علیہ السلام کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہچان عشق مصطفیٰ ہے، اگر آپ کے عشق مصطفیٰ کو دیکھا جائے تو آپ کا قبول اسلام ہی بتا رہا ہے کہ آپ کے قبول اسلام کی ہی بنیاد ہی عشق مصطفیٰ ہے۔ اللہ اکبر، آپ نے کوئی معجزہ دیکھ کے اسلام قبول نہیں کیا، آپ نے کوئی سوالات کر کے اسلام قبول نہیں کیا، آپ نے کوئی دلیلیں مانگ کے اسلام قبول نہیں کیا، آپ نے عشق مصطفیٰ میں اسلام قبول کیا۔ آپ کے قبول اسلام کا یہ واقعہ حضرت شاہ عبدالحق نے، طبقات اقتصاد میں امام زرقانی نے، سب نے نقل کیا اور دیگر کئی محدثین و مورخین نے نقل کیا کہ آپ کی عادت تھی، آپ کا یہ معمول تھا کہ آپ روزانہ شکار پر تشریف لے جایا کرتے تھے، روزانہ آپ صبح کے وقت شکار پر تشریف لے جاتے اور دوپہر کو مکہ واپس تشریف لاتے۔ ایک روز آپ اپنے معمول کے مطابق شکار پر تشریف لے کے گئے، پیچھے حضور علیہ السلام کوہ صفا پر رونق افروز تھے، وہاں سے گزر رہے تھے اور ایک روایت کے مطابق واعظ فرما رہے تھے، لعین ابو جہل آیا اور اس نے حضور علیہ السلام کی توہین کر ڈالی، میں بیان کر نہیں سکتا کہ اس نے کیا توہین کی، اس نے کس انداز میں توہین کی، زبان کانپتی ہے وہ الفاظ ادا کرتے جو اس نے عمل کیا، اس نے توہین کی اور توہین کی حد کر ڈالی، اس انداز میں حضور علیہ السلام کی توہین کی کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، حضور کی توہین کرنے کی حد کر ڈالی۔ جب وہ توہین کر کے تھک گیا، حضور علیہ السلام وہاں سے تشریف لے گئے، حضور نے کچھ نہ فرمایا، حالانکہ یاد رکھنا حضور کے اشاروں کے تابع ہے کائنات کے نظام، حضور مجبور نہیں تھے، یہ حضور کے شان رحمت تھی، یہ زمین بھی حضور کے تابع ہے اور یہ آسمان بھی حضور کے تابع ہے، یہ سورج بھی حضور کے تابع ہے اور یہ چاند بھی حضور کے تابع ہے، حضور کو کسی اور کی حاجت نہیں ہے، حضور چاہتے تو حضور ایک اشارہ فرماتے زمین نکل جاتی ابو جہل کو، ایک اشارہ فرماتے آسمان اس پہ گر جاتا، ایک اشارہ فرماتے اللہ کا ایسا عذاب اس پہ آتا کہ وہ وہیں پہ تباہ ہو جاتا، لیکن رحمت للعالمین نے کچھ نہ فرمایا، وہاں سے آگے بڑھ گئے۔ حضرت امیر حمزہ جب شکار سے واپس تشریف لائے تو ایک لونڈی نے آپ کو بیان کیا،
کیا آپ کو پتا ہے آج کیا قیامت ٹوٹی ہے زمین پہ؟ اور ایک روایت کے مطابق لونڈیاں آپس میں بات کر رہی تھی، کیا قیامت ٹوٹی ہے آج زمین پہ؟ آج حضرت آپ کے لاڈلے بھتیجے جن سے آپ پیار کرتے ہیں، ابو جہل نے یہاں اس انداز میں ان کی توہین کی ہے، ابو جہل نے یہاں اس انداز میں ان کی بے ادبی کی ہے، ان کی توہین کی ہے۔ حضرت حمزہ کو غصہ آیا، تیز قدموں کے ساتھ پوچھا کہاں ہے ابو جہل؟ کہا وہ مطاف میں بیٹھا ہے، صحن کعبہ میں بیٹھا ہے۔ تیز قدموں سے صحن کعبہ میں گئے تو دیکھا ابو جہل وہاں لوگوں میں بیٹھ کے اس کو اپنی بہادری کا قصہ بنا کے بیان کر رہا تھا۔ بتایا آج میں نے حمزہ کے لال کے ساتھ کیا کیا، میں نے اس انداز میں ان کی توہین کی، اس انداز میں ان کی توہین کی، اس انداز میں میں نے توہین کی حد کر ڈالی، بہادری کا قصہ بنا کے بتا رہا ہے۔ حضرت امیر حمزہ جاتے ہیں، اپنی کمان ابو جہل کا سر پہ مارتے ہیں، اس کا سر پھٹ جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ابو جہل کے چمچے آ کے آپ کو کچھ کہے، اس کے حوالی آپ کی جانے بڑھے، ابو جہل نے کہا رک جاؤ، حمزہ سے کچھ نہ کہنا، حمزہ کا ہاتھ مت لگانا، حمزہ سے ٹکر لینا آسان نہیں ہے۔ یہ بات بنو ہاشم اور قریش کے درمیان جنگ کی صورت اپنا جائے گی، حمزہ سے پنگا مت لینا، حمزہ سے کچھ نہ کہنا۔ حضرت امیر حمزہ نے ابو جہل کا سر پھاڑا اور یہ اعلان کیا، ابو جہل تم بھی سن لو، ابو جہل کے حواریوں تم بھی سن لو، اور کفار مکہ کان کھول کے سن لو، آج کے بعد مصطفیٰ کی طرف میلی آنکھ اٹھانے کی جرات ملا کرنا، آج کے بعد رسول اللہ کے بارے میں توہین کا سوچنا بھی نہیں۔ اور سنو، میں علن اعلان کرتا ہوں کہ میں رسول اللہ کے دین کی تصدیق کرتا ہوں، میں رسول اللہ کا دین قبول کرتا ہوں، میں رسول اللہ کے دین کی تصدیق کرتا ہوں۔ آپ نے یہ کہا اور کعبہ میں گئے اور دعا کی کہ یا اللہ، اگر یہ دین سچا ہے جس کو میں نے قبول کیا ہے تو میرے دل کو اس میں مطمئن فرما دے اور مجھے استقامت عطا فرما، اور اگر یہ سچا نہیں ہے تو اس کی محبت میرے دل سے نکال دے۔ اسی وقت آپ کی دعا قبول ہوئی، اللہ نے آپ کے سینے کو نور ایمان سے منور فرما دیا۔ آپ رسول اللہ کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ خوش ہو جائے، میں آپ کا بدلہ لے آیا ہوں، میں آپ کا بدلہ لے آیا ہوں، میں سب کے سامنے ابو جہل کا سر پھاڑ آیا ہوں۔ حضور نے فرمایا اگر بدلہ لینا چاہتے ہو تو وہ سر پھاڑنے سے نہیں ہوگا، وہ دین قبول کرو جس کی میں دعوت دے رہا ہوں، میرا دین قبول کرو۔ حضرت امیر حمزہ نے کہا یا رسول اللہ خوش ہو جائے، میں بھرے مطاف میں سب کے سامنے علی اعلان آپ کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال چکا ہوں، علی اعلان آپ کا دین قبول کر چکا ہوں۔ حضور علیہ السلام بے حد خوش ہوئے، حضور علیہ السلام نے آپ کے سینے پہ ہاتھ پھیرا، اللہ نے آپ کے سینے کو نور ایمان سے منور فرما دیا۔ اس وقت آپ نے اشعار کہے، کہا ہم ہیں اس رب کی جس نے مجھے ایمان کی دولت سے نوازا۔ پھر رسول اللہ کی طرف اشارہ کیا اور کہا یہ وہ رسول ہیں جن کی اطاعت کی جاتی ہے اور جن کی اطاعت دنیا و آخرت کی بھلائی کا سبب ہے۔ اور پھر اپنے حمزہ ہونے کا ثبوت دیا، اپنے بہادر ہونے کا ثبوت دیا، اسد اللہ ہونے کا ثبوت دیا، اسد رسول اللہ ہونے کا ثبوت دیا۔ کہا او کافروں کان کھول کے سن لو، او کفار مکہ کان کھول کے سن لو، ہم رسول اللہ کو کسی قیمت بھی تمہارے حوالے نہیں کریں گے، یہ ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ پیارے ہیں، یہ ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ پیارے ہیں۔ آج ہمیں لوگ نظر تو آتے ہیں جو بڑے دعوے کرتے ہیں ہمیں رسول اللہ جان سے بھی پیارے ہیں، بڑا بھی ہمیں ناموس رسالت سے بڑا پیار ہے، حالات کے ساتھ ایسے بدل جاتے ہیں کہ اللہ کی پناہ۔ لیکن حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی حالات بدل نہ پائے بلکہ اسد اللہ نے حالات کو بدلا، جو رسول اللہ کے دشمن تھے ان کو شکست دی اور رسول اللہ کا غلام، رسول اللہ کا غلام۔ آج بھی ہمیں دعوے والے بڑے نظر آتے ہیں، آج بھی ہمیں بڑے دعوے والے نظر آتے ہیں، لیکن وہ ایسے مجاہد نہیں تھے جن کو حالات بدلتے، وہ ایسے مجاہد تھے جو اپنی شجاعت سے حالات کو بدل ڈالتے تھے، حالات کو بدل ڈالتے تھے۔ اللہ ہمیں استقامت عطا فرمائے، اللہ ہمیں استقامت عطا فرمائے۔ حضرت سید الشہداء کو حضور علیہ السلام نے سیرت حلبیہ میں موجود ہے اپنے محافظین کا امیر قرار دیا، اپنے محافظین کا امیر قرار دیا۔ غور سے سنو جتنے سامعین یہاں بیٹھے ہو اور جتنے اس وقت آروائے پہ براہ راست دیکھ رہے ہیں، اس شخصیت سے تعلق قائم کر لو۔ میں نے کہا نا اگر حضور کی رضا چاہیے ہو، میں نے اپنے گفتگو کے آغاز میں کہا، تو سب سے پہلی جو ذات ہے وہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا کی عقیدت ضروری ہے، آپ سے رشتہ جوڑنا ضروری ہے، اور سیدہ کائنات کے بعد سیدنا حمزہ کی ذات وہ ذات ہے کہ ان کی ہاں میں حضور کی ہاں ہے اور ان کی نہ میں حضور کی نہ، ان کے بارے میں سنو اور ان کی عقیدت کو اپنے دل میں بساؤ۔ ایک مرتبہ ابو جہل یہ بھی ہم موجود ہے، سیرت حلبیہ میں موجود ہے،
سے اہل کعبہ میں بیٹھ کے حضور کی توہین کر رہا تھا، حضور کے بارے میں نازیبہ کلمات کہہ رہا تھا. حضرت حمزہ گئے اور ابو جہل کو ایک چماٹ لگائی اور کہا، ابو جہل، رسول اللہ کے بارے میں زبان کھولنے سے پہلے یہ یاد رکھنا، ابھی اللہ اور اس کے رسول کا شعر زندہ ہے، ابھی اللہ اور اس کے رسول کا شعر زندہ ہے. حضرت امیر حمزہ کے قبول اسلام کے 3 دن بعد حضور علیہ السلام نے جب حضرت عمر فاروق کے لیے ایمان کی دعا فرمائی، ایمان کی دعا فرمائی، اسی دن وہ دعا حضور نے تو فرمائی وہ حضرت حمزہ حضرت عمر فاروق تک پہنچ گئی. حضرت عمر فاروق جب اپنی بہن سے قرآن کی آیات سن کے پاک ہو کر حضور کی بارگاہ میں آ رہے تھے، حضرت حمزہ کو کسی نے بتایا کہ عمر فاروق آ رہا ہے، عمر آ رہا ہے اور گلے میں تلوار لٹکا رکھی ہے. حضرت حمزہ نے کہا، اگر تو حضور کی دعا اس تک پہنچ گئی ہے اور اسلام قبول کرنے آ رہا ہے تو سر آنکھوں پہ، اور اگر کسی اور ارادے سے آ رہا ہے تو اس کو بھی بتا دو اللہ کا شیر دروازے پہ کھڑا ہے، اس کو بھی بتا دو حمزہ دروازے پہ کھڑا ہے. حضرت عمر فاروق آتے ہیں، حضرت حمزہ نے پوچھا، کس دین سے آئے ہو؟ کہا، میں اسلام قبول کرنے آیا ہوں، حضور کی غلامی کا پتا گلے میں ڈالنے کے لیے آیا ہو. حضرت حمزہ اس کو ان کو لے کے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، 3 دن میں حالات ایسے بدلے کہ 2 عرب کے بہادر ترین اشخاص نے اسلام قبول کر لیا. 2 عرب کے وہ لوگ جن کا نام آنے سے بڑے بڑے کانپ جاتے تھے، جن کی ہیبت سے بڑے بڑے لوگ کانپتے تھے، جن کی بہادری اور شجاعت کے پورے عرب میں چرچے تھے، جب 3 دن کے وقفے پہ ہی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان عرب کے بہادر ترین اشخاص نے جب 3 دن میں اسلام قبول کر لیا، صحابہ اتنے خوش ہوئے کہ صحابہ نے اتنی اونچی آواز میں اللہ اکبر کا نعرہ لگایا کہ پورا مکہ گونج اٹھا، پورا مکہ گونج اٹھا اللہ اکبر کے صداؤں سے. کافروں نے پوچھا کفار مکہ نے کہ یہ کیا ہو گیا ہے مسلمانوں کو، آج یہ اتنے خوش کیوں ہو رہے ہیں؟ جب ان کو یہ پتا چلا کہ عمر بن خطاب اور امیر حمزہ نے اسلام قبول کر لیا ہے، انہوں نے کہا، آج مسلمان ہم سے بدلہ لے گئے ہیں، آج مسلمانوں نے ہم سے بدلہ لے لیا ہے. حضرت عمر فاروق نے کہا، یا رسول اللہ، ہم سچے ہیں نا؟ حضور نے فرمایا، ہاں ہم ہی سچے ہیں. کہا، یا رسول اللہ، پھر ہم دار الارکم میں چھپ کے عبادت کیوں کرتے ہیں؟ آئیے، آپ کی ایک طرف میں چلتا ہوں اور ایک طرف حمزہ چلتا ہے، دیکھتے ہیں کس کی ضرورت ہے کہ وہ آپ کو روک پاتا ہے. انہوں نے بڑے بڑے پیرے دار اکٹھے کیے تھے، یہاں مسلمانوں کو نہیں آنے دینا، یہاں مسلمانوں کو عبادت نہیں کرنے دینی. حضرت عمر فاروق نے کہا، یا رسول اللہ، آپ کی ایک طرف میں چلتا ہوں اور ایک طرف حمزہ چلتا ہے، دیکھتے ہیں کون آپ کے رستے میں آتا ہے. اللہ اکبر، 2 قطاریں بنی، وہ کیا ہی منظر ہوگا، 2 اللہ کے شیر آگے چل رہے ہیں، ایک طرف امیر حمزہ چل رہے ہیں، دوسری طرف عمر بن خطاب چل رہے ہیں. صحابہ نے پیچھے قطاریں بنا لی، بیچ میں رسول اللہ رونے افروز ہوئے، مطاف کی جانب چلے، جتنے پہرے دار کھڑے تھے سب اپنے گھروں میں چھپ گئے، سب بھاگ گئے ٹنکے کی چوٹ میں جا کے مطاف میں اللہ کی تکبیر اور رسول اللہ کی رسالت کے نعرے بلند ہوئے، کعبے میں عبادت کی. کافر چھپ چھپ کے دیکھ رہے تھے، آگے آنے کی جرت نہیں تھی، بس یہی الفاظ کتب میں موجود ہیں، بار بار یہی کہہ رہے تھے، آج مسلمان ہم سے بدلہ لے گئے ہیں، آج عمر اور حمزہ ہم سے لے گئے، آج یہ ہم سے بدلہ لے گئے ہیں، آج یہ ہم سے بدلہ لے گئے ہیں. ہر مقام پہ حضور کے دفاع میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش پیش نظر آتے. اور یاد رکھیے گا، یہ بھی کتاب میں موجود ہے، حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی کبھی حضور کی مخالفت نہیں کی تھی، اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی کبھی حضور کی مخالفت نہیں کی تھی، اگر کی تھی تو حضور سے محبت کی تھی، فقط حضور سے محبت کی تھی، فقط حضور علیہ السلام سے محبت کی تھی. اللہ اکبر، جب میرے آقا علیہ السلام نے، آپ کی البدایہ والنہایہ میں موجود ہے، جب میرے آقا علیہ السلام نے اسلام کا پہلا جھنڈا بنایا، وہ بھی حضور علیہ السلام نے حضرت حمزہ کو دیا اور حضرت حمزہ نے اس کو بلند فرمایا، جب پہلا لشکر امام کستلانی کہتے ہیں اسلام کا نکلا، اس کا بھی قائد حضور علیہ السلام نے حضرت امیر حمزہ کو بنایا، حضرت امیر حمزہ کو بنایا. غزوہ بدر سے واپسی پہ جب قیدی اور مال غنیمت لایا گیا، تو ایک قیدی نے جو حضور علیہ السلام کا دشمن تھے، حضور علیہ السلام کو شہید کرنے کے ارادے سے، غلط ارادے سے آئے تھے، یہ کہہ کے مکہ سے نکلے تھے کہ آج ہم مسلمانوں کو اور ان کے نبی کو ایسے شکست دیں گے کہ ان کی کمر توڑ ڈالیں گے، وہ دوبارہ کبھی اٹھ نہیں سکیں گے، معاذ اللہ. جب وہ قیدی مدینہ منورہ لائے گئے، تو ایک قیدی نے
ایک صحابی سے پوچھا، اس دن حضرت بدر کے میدان میں حضرت حمزہ کی پہچان یہ تھی کہ آپ نے سر پہ شتر مرغ کی کلگی لگا رکھی تھی۔ ایک قیدی نے حضرت ایک صحابی سے پوچھا کہ یہ جو شخص سر پہ شتر مرغ کی کلگی لگا رکھے ہیں یہ کون ہے؟ صحابی نے جواب دیا، یہ حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ حضرت امیر حمزہ ہے۔ وہ قیدی بولا، خدا کی قسم آج جتنا تمہارے نبی کا دفاع اس نے کیا ہے اتنا کسی اور نے نہیں کیا، اور آج جتنا نقصان ہمیں اس نے دیا ہے کسی اور نے نہیں دیا، کسی اور نے نہیں دیا۔ کیا شان ہے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کیا مقام ہے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ اور قرآن نے اس میں نقل کیا، غزوہ بدر کے بعد حضور علیہ السلام نے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے امیر مدینہ مقرر فرما دیا، امیر مدینہ مقرر فرما دیا، مدینہ منورہ کا امیر مقرر فرمایا۔ اور سوریا فرماتے ہیں آج تک یہ عہدہ آپ ہی کے پاس ہے، آج تک امیر مدینہ حضرت امیر حمزہ کی ذات ہے، آج تک امیر مدینہ حضرت امیر حمزہ کی ذات ہے۔ ابو نعیم اس کو نقل کرتے ہیں کہ جب یہودیوں نے حضور علیہ السلام سے میثاق مدینہ پر بات کرنا چاہی، کیونکہ یاد رکھیے گا حضور علیہ السلام نے جتنی فتح کی، صحابہ نے جتنی فتوحات کی، اسلام نے جتنی فتوحات کی، وہاں فریڈم آف ریلیجن ہوتا ہے، وہاں کسی کو زبردستی اسلام قبول کرنے کو نہیں کہا جاتا، وہاں فریڈم آف ریلیجن ہوتا ہے، وہاں کسی صورت بھی کہیں کسی کو یہ نہیں کہا جاتا کہ تم چین سے تب رہو گے جب اسلام قبول کرو گے، وہاں فریڈم آف ریلیجن ہوتا ہے۔ جیسے ریاست مدینہ حضور نے قائم فرمائی، وہاں وہی غیر مسلم کی جان کی قیمت رکھی جو مسلمان کی جان کی قیمت رکھی، مسلمان کی جان کا قصار جو تھا وہی غیر مسلم کی جان کا قصار تھا۔ جیسے مسلمان کو امن دیا ویسے ہی غیر مسلموں کو امن دیا، ویسے ہی غیر مسلموں کو امن دیا۔ اسلام کہیں شدت پسندی کا درس نہیں دیتا، اسلام کہیں انتہا پسندی کا درس نہیں دیتا، بلکہ میرے آقا علیہ السلام نے جب خیبر کے موقع پر تبوک فتح ہوا، اس وقت بھی میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا غیر مسلموں کو نہ صرف یہ کہ اسلام قبول کرنے پر فوش نہیں کیا جائے گا بلکہ ان کی عبادت گاہوں کا بھی تحفظ کیا جائے گا۔ نجران کے عیسائیوں کو بھی میرے مصطفیٰ نے فرمایا کہ تمہارے مذہب پہ بھی تمہیں چھوڑنے کو فوش نہیں کیا جائے گا، تم جہاں جیسے رہنا چاہتے ہو تمہیں دینے دیا جائے گا، اور تمہاری عبادت گاہوں کا بھی ہم تحفظ کریں گے۔ کیونکہ حضور صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں ہے، حضور صرف اہل سنت کے لیے رحمت نہیں ہے، حضور علیہ السلام عالمین کے لیے رحمت ہے، ہر زمانے کی آپ رحمت ہے، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے۔ حضور علیہ السلام سے جب یہودیوں نے میثاق مدینہ پر بات کرنا چاہی، صدیق اکبر نے کہا کہ پہلے تم حضرت امیر حمزہ سے بات کرو، حضرت امیر حمزہ سے کہو وہ حضور کی بارگاہ میں تمہاری سفارش کرے۔ اور ابو نعیم نے اس پہ تبصرہ کیا ہے، امام ابو نعیم کہتے ہیں حضرت صدیق اکبر نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ برائے راست جاؤ، اس لیے یہ نہیں فرمایا کہ حمزہ سے بات کرو کیونکہ وہ امیر مدینہ ہے، بلکہ اس لیے فرمایا کہ حمزہ سے بات کرو تاکہ ان کا بھی اور قیامت تک آنے والے ہر حضور کے غلام کو حضرت صدیق اکبر راستہ بتا رہے ہیں۔ اگر حضور سے کچھ منوانا ہو نا، حمزہ کی بارگاہ میں عرض کرنا، حمزہ جس کی سفارش کرتے حضور علیہ السلام اس کو کبھی خالی نہیں بھیجتے، حضور علیہ السلام اس کو کبھی خالی نہیں بھیجتے، حضور علیہ السلام اس کو کبھی خالی نہیں بھیجتے۔ اللہ کریم حضرت سیدنا امیر حمزہ کے صدقے سے ہماری آج کی یہ حاضری اپنی بارگاہ میں، اپنے حبیب کی بارگاہ میں اور سید الشہداء کی بارگاہ میں قبول فرمائے، سید الشہداء ہماری یہ نوکری قبول فرمائے، ہماری محبت قبول فرمائے، اور ہمیں حضور علیہ السلام سے رشتہ عطا فرمائے، حضور کی بارگاہ میں ہماری سفارش فرما دے۔ کیا خوب شخصیات ہیں حضور کے یہ چچا، کیا خوب شخصیت ہے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور یہ کیسے ممکن ہے کہ حضرت حمزہ کا ذکر آ جائے اور میرا دل بھی کہہ رہا ہو کہ ایک نام لو اور میں وہ نام نہ لوں؟ کیا بات ہے حضرت عبد المطلب کے دو شہزادوں کی، ایک حضرت امیر حمزہ جنہوں نے ساری زندگی حضور کا دفاع کیا، اور ایک حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے ساری زندگی حضور علیہ السلام کا دفاع کیا، ساری زندگی حضور علیہ السلام کا دفاع کیا۔ میں نے ایک بندے سے سنا عشق رسول ایمان ہے، میں نے کہا ہم رسول سے محبت کریں تو ہم ایمان والے ہیں، جس ابو طالب سے رسول محبت کرے اس کا عالم۔ ایک بار ذرا مجھے آواز آئے حضرت سیدنا
ابو طالب رضی اللہ تعالی ہاتھوں کو اٹھاؤ، یہ میں دیکھنا چاہتا ہوں، سٹیج والوں کو آپ دیکھیں، مجمع کو میں دیکھوں گا، حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ۔ بہت محبت کرتا ہوں کہ آپ نے حضرت ابو طالب کی وہ منقبت پڑھی ہے جو انہوں نے نعت پڑھی ہے جو حضور علیہ السلام کی انہوں نے لکھی ہے، آج آپ نے وہ پڑھنی ہے، آج آپ نے حضرت ابو طالب کی وہ نعت پڑھنی ہے جو انہوں نے امام الانبیاء کے لیے لکھی ہے۔ ابو طالب اس بندے کا نام ہے جس نے اپنی ہڈیوں میں مصطفیٰ کا دم اٹھایا ہے، جس نے اپنی ہڈیوں میں مصطفیٰ کا وزن اٹھایا ہے۔ ابو طالب وہ ہے جس نے مصطفیٰ کے چار طرف آنے والے تیر اپنے سینے پہ کھائے ہیں۔ سلام ہو امیر حمزہ پر، سلام ہو ابو طالب پر، سلام ہو سب صحابہ پر، سلام ہو خلفاء راشدین پر، سلام ہو اہل بیت اطہار پر۔ ہم مصطفیٰ کی ہر نسبت کا حیا بھی کرتے ہیں اور احترام بھی کرتے ہیں اور مسلیت میں نہیں کرتے بلکہ سر اٹھا کے کرتے ہیں۔ اللہ غزوہ بدر میں بھی اللہ کا شکر کیا کرو، اللہ نے کلیئر رکھا، اللہ نے واضح موقف دیا ہے کہ جب مصطفیٰ کی بات آ جائے تو فلاں یہ کہتا ہے نہیں، ہمیں یہ پتا ہے اصحاب کعب کے دروازے پہ کتا بیٹھ جائے تو وہ جنت جائے جس نے مصطفیٰ کی اتنی خدمت کی، ہم اس کے بارے میں کمزور ہیں؟ مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے کیونکہ مجھے عزت کسی اور سے نہیں، میرے مصطفیٰ سے ملی ہے اور سجدہ زہرا سے ملی ہے۔ غزوہ احد میں بھی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت کسی سے چھپی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں کہ جب بھی حضرت حمزہ کے سامنے احد کے میدان میں کوئی آتا تو وہ کہتے، جانتے ہو انا اسد اللہ واسد رسول ہی، میں اللہ کا شعر ہوں اور میں رسول اللہ کا شعر ہوں۔ دیکھا جائے تو اس میں نظر عشق مصطفیٰ آتا ہے۔ اللہ اکبر، کہیں ہمیں وہ منظر نظر آتا ہے کہ جب حضور علیہ السلام نے صحابہ کو حکم فرمایا کہ کچھ بھی ہو جائے تم نے اس مقام کو نہیں چھوڑنا، یہیں پہ رہنا ہے، لیکن صحابہ سمجھے کہ فتح ہو چکی ہے، انہوں نے کسی اور نیت سے وہ مقام نہیں چھوڑا تھا، اس لیے مقام چھوڑا تھا کہ وہ سمجھ رہے تھے فتح ہو چکی ہے، ورنہ کوئی بھی آج مصطفیٰ کا ویسا وفادار نہیں ہو سکتا جیسے وہ صحابہ۔ جب انہوں نے یہ سمجھا کہ پتہ ہو چکی ہے، انہوں نے وہ جگہ چھوڑی، وہاں سے ہٹے، لیکن کیونکہ ان سے یہ غلطی ہوئی کہ حضور علیہ السلام کے حکم سے پہلے جگہ چھوڑ دی، حضور علیہ السلام کی اجازت سے پہلے جگہ چھوڑ دی، پیچھے سے آنے والے لشکر کی وجہ سے بھاری نقصان اٹھانا پڑا، یہ صحابہ ڈرپوک نہیں تھے۔ اللہ اکبر، جانتے ہو کیا منظر بنا جب وہ آ گیا قافلہ پیچھے سے، جب تیروں کی بارش ہونا شروع ہو گئی، صحابہ حضور کے گرد اکٹھے ہو گئے، حضور کے گرد دائرہ بنا دیا، اور صحابہ کا یہ الفاظ کتب میں موجود ہے، یہ نعرے لگا رہے تھے، یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو، یا رسول اللہ ہماری جان آپ کی جان پہ قربان ہو، یا رسول اللہ ہمارا چہرہ آپ کے چہرے پہ قربان ہو، یا رسول اللہ ہماری گردن آپ کی گردن پہ قربان ہو، یا رسول اللہ آپ سلامت رہے ہم سب کی جانیں آپ کے قربان ہو۔ حضرت طلحہ کو 70 زخم لگے، بے ہوش ہو گئے۔ حضرت صدیق اکبر کہتے ہیں میں طلحہ پہ پانی ڈال رہا تھا، طلحہ نے آنکھ کھولی، آنکھ کھولتے ہی کہا بتاؤ مصطفیٰ ٹھیک ہے نا، مصطفیٰ کیسے ہیں؟ ابوبکر صدیق کہتے ہیں میں نے کہا ہاں مصطفیٰ ٹھیک ہے، طلحہ نے کہا مصطفیٰ ٹھیک ہے تو مصطفیٰ کے ہوتے کوئی تکلیف نہیں ہے۔ ایک حضرت انس کہتے ہیں ایک انصاری عورت کو خبر ملی کہ حضور شہید ہو گئے ہیں احد میں، وہ مدینہ منورہ سے نکلی اور احد کی طرف بھاگنے لگی، ایک بندے نے روکا رستے میں، کہا مائی تیرا باپ شہید ہو گیا، کہا وہ قربان رسول پہ بتاؤ رسول کیسے ہیں، کہا تیرا بیٹا شہید ہو گیا، کہا وہ بھی قربان رسول پہ بتاؤ میرے رسول کیسے ہیں، کہا تیرا بھائی شہید ہو گیا، کہا بھائی قربان رسول پہ بتاؤ رسول کیسے ہیں۔ رسول کی بارگاہ میں پہنچتی ہے، دیکھتے ہیں رسول سامنے ہے، کہتے ہیں یا رسول اللہ جب آپ ہیں تو میں خوش ہوں، آپ ہیں تو سب ہے، سبحان حال میں یہی کہا ہوگا، کروں آپ کے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں دل بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں۔
وہ منظر بھی کون بھول سکتا ہے؟ صحابہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ حنزلہ ہمارے ساتھ تو نہیں آیا تھا لیکن اس کی میت احد میں موجود ہے، اس کی میت احد میں موجود ہے، یا رسول اللہ غسل بھی ہو رہا ہے لیکن غسل دینے والا کوئی نہیں ہے، جسم سے خوشبوئیں بھی لگی ہوئی ہیں لیکن کوئی خوشبوئیں لگانے والا نظر نہیں آ رہا، یا رسول اللہ یہ کس نے کیا؟ حضور نے فرمایا حمزہ ہمارے ساتھ نہیں آیا تھا، اس کی شادی کی پہلی رات تھی، یہ سویا ہوا تھا، اس کے کانوں میں یہ خبر پہنچی کہ مصطفیٰ شہید ہو گئے ہیں، اس نے کہا مصطفیٰ نہیں رہے تو میں نے رہ کے کیا کر رہا ہے، یا اٹھا اس نے غسل کرنا تھا وہ بھی نہیں کیا، یا آنکھ میرا جال سار بن گیا، اللہ نے جنت سے فرشتوں کا بھیجا ہے تو حنزلہ کو غسل، اللہ نے جنت سے فرشتوں کو بھیجا ہے کہ وہ یہاں آ کے حمزہ کو غسل دے، دیگر کئی مناظر ہیں انشاءاللہ میرے بعد قبلہ مفتی سہیل رضا امجدی صاحب نے بھی بیان فرمانا ہے، وہ آپ کے آگے انشاءاللہ مزید بیان کروائیں گے۔ اللہ اکبر، میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں، جب وہی منظر تھا، پہلے تو یہ حضور کا دشمن بھاگ چکے تھے لیکن وہ جگہ چھوڑنے کی وجہ سے وہ پھر پلٹ آئے پیچھے سے لشکر کے آنے کے بعد، تو اس وقت وحشی جو غلام تھا جبیر بن مطن نے اپنے چچا کے بعد یہ نیت کی تھی کہ میں حضور کے لڑنے چچا کو شہید کروں گا، اور ہلدا نے بھی اپنے باپ کے واسطے جہنم ہونے کے بعد یہ نیت کی تھی کہ میں سیدنا امیر حمزہ کو شہید کرواؤں گی، کیونکہ وہ لوگ جانتے تھے یہ حضور کے سب سے بڑے جانسار ہیں، طاقت ہے، کہا کہ میں ان کو شہید کروں گی اور ان کا سینہ چاک کر کے ان کا کلیجہ چباؤں گی۔ ایک بہت پائے کا نیزباز تھا، وحشی اس کا نام تھا، اس کو وہ لوگ ساتھ لے کے آئے، جبیر نے کہا کہ میں تمہیں آزاد کر دوں گا اگر تم نے حمزہ کو شہید کیا، اور ہندا نے کہا کہ اگر تم نے حمزہ کو شہید کیا اور اس کا کلیجہ نکال کے مجھے دیا چبانے کی خاطر تو میں تمہیں خزانوں میں توڑ ڈالوں گی۔ وحشی نے پیچھے سے حضرت حمزہ سے اس کی طرف وار کیا، آگے آنے کی کسی کی جرت نہیں تھی، دور سے نیزہ پھینکا جو حضرت سیدنا امیر حمزہ کو لگا اور آپ کی شہادت ہوئی، آپ کا سینہ چاک کیا گیا، آپ کا سینہ چاک اس ہندا کے کہنے پہ، آپ کا سینہ چاک کیا گیا اس ہندا کے کہنے پہ، آپ کا کلیجہ وطن اقدس سے نکالا گیا، آپ کے کلیجے کو ہندا نے چبایا، آپ کے کانوں کو کاٹ دیا گیا، آپ کی ناک کو کاٹ دیا گیا، آپ کے اعضائے جسم کو کاٹ دیا گیا، اور ہندا نے اس کو اپنا ہار بنایا۔ جب حضور علیہ السلام کو یہ خبر پہنچی صحابہ کہتے ہیں ہم نے حضور کو اس سے زیادہ مقبول پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا جتنا حضرت حمزہ کی شہادت میں دیکھا، صحابہ کہتے ہیں حضور اتنا رو رہے تھے کہ حضور کی سسکیاں بند گئی، حضور کی سسکیاں بند گئی، سیدہ کائنات سلام علیہا بھی آپ کے ساتھ تھی، حضرت صفیہ بھی ساتھ تھی، حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا بھی ساتھ تھی، امام حاکم نقل کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت کو مخاطب کیا، حضور رو رہے ہیں اور حضور فرما رہے ہیں حمزہ تمہاری جدائی سے بڑھ کے میرے لیے کوئی اور صدمہ نہیں ہے، تمہاری جدائی سے بڑھ کے میرے لیے اور کوئی صدمہ نہیں ہے۔ امام حاکم نقل کرتے ہیں حضور نے حضرت سیدہ کائنات سلام علیہا کو مخاطب کیا اور فرمایا فاطمہ بشارت ہو، ابھی جبریل آیا ہے اور اس نے مجھے یہ بشارت دی ہے کہ حمزہ فخر سے کہتا تھا نا میں اللہ اور اس کے رسول کا شعر ہوں، اللہ نے ساتوں آسمانوں کا لکھ دیا ہے کہ حمزہ اللہ اور اس کے رسول کا شعر ہے، حمزہ اللہ اور اس کے رسول کا شعر ہے۔ حضور روئے جا رہے ہیں، حضور کی ہچکیاں بندی ہوئی ہیں، حضور سسکیاں لے رہے ہیں، حضور کی سسکیاں بند گئی، اور سیرت کے خشاب میں موجود ہے کہ حضرت طلحہ نقل کرتے ہیں، حضرت طلحہ ارشاد کرواتے ہیں، حضرت طلحہ کا قول ہے حضور علیہ السلام کا ہم نے اس سے زیادہ روتے کبھی نہیں دیکھا جتنا حضرت حمزہ کی شہادت پر حضور روئے، حضور علیہ السلام نے حضرت حمزہ کی میت کو سامنے رکھا اور کہا حمزہ آپ میرے باپ کی طرح تھے، جب مجھے اپنے باپ کو دیکھنے کا دل کرتا میں آپ کو دیکھا کرتا تھا، پھر حضور نے فرمایا اے حمزہ تمہاری کیا انشان ہوگی اس دن کہ جب قیامت کا دن تم اللہ کے حضور حاضر ہو گئے اللہ کا عرش بھی ہلنے لگ پڑے گا، اے حمزہ تمہاری کیا انشان ہوگی کہ میدان محشر میں جب تم آؤ گے تمہیں دیکھ کے اللہ کا غضب رحمت میں بدل جائے گا۔ حضرت طلحہ کا قول ہے حضور نے فرمایا حمزہ تمہاری
کیا نشان ہوگی جب تم میدان محشر میں آؤ گے؟ تم میری امت کے شہیدوں کے سردار ہو گے. حمزہ تمہاری کیا نشان ہوگی جب تم پلے سرات سے گزرو گے؟ جتنی دیر تم پلے سرات میں ہو گے جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی. 70 کفار مکہ تمہارا قصاص ہو گے. صحابہ کہتے ہیں حضور روئے جا رہے تھے اور حضرت حمزہ سے باتیں کر رہے تھے اور یہ منظر دیکھ کے جتنے صحابہ وہاں پہ موجود تھے سب کو پڑے, سب رونا شروع ہو گئے, سب حضور کی یہ کیفیت دیکھ کے رو رہے تھے. سیرت حلبیہ میں بھی موجود ہے, امام قسطلانی نے بھی نقل کیا, امام بغوی بھی نقل کرتے ہیں, شرح مسلم امام ابو حنیفہ میں بھی موجود ہے, حضرت شہزاد روایت کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود سے کہ جب سیدنا حمزہ کے اتنے حوالے اس لیے دیے کیونکہ اس میں کچھ غیر معمولی باتیں ہیں تو حضرت حمزہ کے سوا کسی اور کو سعادت حاصل نہیں ہے. حضور علیہ السلام نے حضرت حمزہ کا جنازہ سامنے رکھا اور حضور علیہ السلام نے فرمایا یا اسد رسول اللہ, اے رسول اللہ کا شیر, یا عم رسول اللہ, اے رسول اللہ کا چچا, یا فاعل الخیرات, اے ہمیشہ خیر کا کام کرنے والے, یا کاشف الکرب, اے تکلیف کا دور کرنے والے, اے میرا دفاع کرنے والے. پھر حضور علیہ السلام نے آپ کا جنازہ پڑھایا. ویسے جب کسی کا جنازہ حضور پڑھاتے چار تکبیریں کہتے, لیکن حوالہ میں دے چکا ہوں, حضرت حمزہ کا جنازہ پہ عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے, حضرت حمزہ کے جنازے پہ حضور نے 70 تکبیریں کہیں اور 70 بار آپ کا جنازہ پڑھایا, تمام شہداء احد کے ساتھ آپ کا جنازہ پڑھایا, 70 مرتبہ آپ کا جنازہ پڑھایا, خود آپ کو اپنے ہاتھ مبارک سے دفن فرمایا. حضرت جابر کہتے ہیں, امام حاکم نقل کرتے ہیں, حضور نے فرمایا قیامت کے دن میری امت میں شفاعت کرنے والوں کے سردار کا نام حمزہ ہوگا. حضور فرماتے ہیں جب میں معراج کی شب جنت میں گیا جس نے میرا استقبال کیا اس کا نام امیر حمزہ تھا, اس کا نام امیر حمزہ تھا. امام سیوطی نقل کرتے ہیں, امام حاکم نے بھی نقل کیا, حضور نے کہا کہ میں نے آج رات خواب دیکھا, عبداللہ بن عباس راوی ہے, میں نے رات خواب دیکھا حضرت ابو طالب کا بیٹا جعفر جنت میں اڑ رہا ہے اور جنت کی سیر کر رہا ہے اور جنت میں ایک تخت ہے جس میں حمزہ تخت نشی ہوا ہے, جس میں حمزہ تخت نشی ہوا ہے. حضرت علی کہتے ہیں قیامت کے دن جب مخلوق اکٹھی ہوگی سب سے افضل انبیاء و مرسلین ہوں گے, ان کے بعد سب سے افضل شہداء ہوں گے اور شہداء میں سب سے افضل امیر حمزہ ہوں گے, شہداء میں سب سے افضل امیر حمزہ ہوں گے. آخری حدیث جسے میں اختتام کروں گا, حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام باقی نے نقل کیا ہے, ایک مرتبہ حضور سے کہا یا رسول اللہ میں جبریل کو دیکھنا چاہتا ہوں. حضور نے کہا حمزہ تم نہیں دیکھ سکتے. کہا یا رسول اللہ نہیں دیکھ سکتا تبھی تو آپ کو کہہ رہا ہوں دکھا دیں, آپ کو دکھا سکتے ہیں. حضور نے فرمایا اوپر دیکھو, فوراً جبریل نازل ہوئے, امیر حمزہ نے جبریل کو دیکھا. حضور علیہ السلام حضرت عبداللہ بن عبدالعزیز عمر بن عبدالعزیز کے پاس ایک شخص حاضر ہوا, کہا مجھے یہ مشکل ہے میری مشکل حل نہیں ہو رہی. انہوں نے کہا جاؤ امیر مدینہ سے کہو. کہا امیر مدینہ نے تو میری بات ہی نہیں سنی. آپ نے فرمایا امیر مدینہ وہ ہے جس کو حضور مقرر کر کے کھائے ہیں, امیر حمزہ سے کہو وہ تمہاری فریاد رسی کرے گی. میری دعا ہے اللہ اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, حضور ہماری اس نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہماری اس نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں پیر صاحب کھمکول شریف کا, پیر صاحب چورہ شریف کا, اور میرے بھائی اس مرتبہ بہت عرصے بعد تشریف لائے ہیں لیکن مجھے یہ یقین ہے کہ اب یہ جو وقفہ آیا ہے یہ انشاءاللہ کبھی اتنا وقفہ نہیں آئے گا. بہت خوبصورت شخصیت, بہت خوبصورت شخصیت, اللہ نے بہت عزت دی ہے اور اس عزت کے ساتھ بہت عزت انتصاری ہے. اللہ کریم ان کو مزید عزتوں سے نوازے. ہمارے بہت ہی قابل عزت مہمان حضرت قبلہ مفتی سہیل رضا امجدی صاحب مد ذلہ العالی, آپ کا میں دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے. قبلہ فاروق چشتی صاحب, دیگر جتنے علماء تشریف فرما ہیں, میرے بہت ہی پیارے دوست شہباز زہیر, دعا کیجئے اللہ ان کے والد کو حضرت امیر حمزہ کے صدقے بلندی درجات عطا فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ کریم حاجی عبدالرؤف صاحب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے.
ان کی خدمات دین پر اللہ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ میرے بہت ہی پیارے بھائی عامر فیاضی، اللہ ان کو مزید عزتوں سے نوازے اور مزید خدمت دین اور فروغ عشق رسول کی توفیق عطا فرمائے۔ قبلہ مفتی صاحب کا بھی خطاب ہونا ہے، قبلہ شہباز فرید صاحب، عبدالرؤف رفیع صاحب اور عامر فیاضی صاحب نے بھی انشاءاللہ اپنی حاضری پیش کرنی ہے۔ دعا کیجئے اللہ کریم ہمارے شیخ کے فیضان میں مزید برکتیں عطا فرمائے، سب ایک بار آمین کہیے، اللہ ہمارے شیخ کے فیضان میں مزید برکتیں عطا فرمائے، اللہ کریم ہمارے شیخ کامل کو عمر خضر عطا فرمائے، اللہ کریم ہمارے شیخ کامل کے فیضان میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ اور دعا فرمائیے اللہ کریم میرے بیٹے محمد صوبان رفیع الرحمان کو، یہاں اس لیے کہہ رہا ہوں حضرت حمزہ کے ذکر کی پاک محفل ہے، ہزاروں سامعین ہیں اور لاکھوں لوگ ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں، پتہ نہیں کس کی آمین سے اس کی بات بن جائے، اللہ کریم میرے بیٹے محمد صوبان رفیع الرحمان کو تا دم آخر حضور علیہ السلام اور سیدہ کائنات سلام علیہا کے در اقدس سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کو بھی اپنے اسلاف کے خدمت دین کے مشن کو لے کے آگے سے آگے چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کریم پاکستان کی حفاظت فرمائے، افواج پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ کریم میری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میں ساتھ ہی خود ہی اعلان کرتا ہوں حیرت قبلہ